کون ابو بکر جو غار کا ساتھی ہے؟ خیر البریت لم یعدل به رجلا، وہ جو سارے انبیاء کے بعد اللہ کے بشر بندوں میں سب سے شان والا ہے اور جس کی برابری خلافت میں امامت میں کوئی نہیں کرتا، اس سچے یار کا نام ابو بکر صدیق ہے۔